بیوجہ گھر سے نکلنے کی ضرورت کیا ہے، بیوجہ گھر سے نکلنے کی ضرورت کیا ہے، موت سے آنکھیں ملانے کی ضرورت کیا ہے، موت سے آنکھیں ملانے کی ضرورت کیا ہے، سب کو معلوم ہے بار کی ہوا قاتل ہے، سب کو معلوم ہے بار کی ہوا قاتل ہے، یوں ہی قاتل سے الجھنے کی ضرورت کیا ہے، یوں ہی قاتل سے الجھنے کی ضرورت کیا ہے، بے وجہ گھر سے نکلنے کی ضرورت کیا ہے، موت سے آنکھیں ملانے کی ضرورت کیا ہے، ایک نعمت ہے زندگی اسے سنبھال کے رکھ، ایک نعمت زندگی اسے سنبھال کے رکھ، قبرستان کو سجانے کی ضرورت کیا ہے، ایک نعمت زندگی اسے سنبھال کے رکھ، قبرستان کو سجانے کی ضرورت کیا ہے، بے وجہ گھر سے نکلنے کی ضرورت کیا ہے، دل کے بہلانے کو گھر میں ہی وجہ کافی ہے، دل کو بہلانے کی گھر میں ہی وجہ کافی ہے، دل کے بہلانے کو گھر میں یوں ہی گلیوں میں بھٹکنے کی ضرورت کیا ہے، یوں ہی گلیوں